बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज नए सबक में हाज़िरी हुई है। तो आज का जो नया लेसन है वो है तशदीद के हवाले से। आपके स्क्रीन पे आ गया होगा तशदीद, ये देखें तख्ती नंबर 12 है ये तशदीद, ये देख रहे हैं आप। तो तशदीद यहाँ पे कुछ सवालात हैं, मैं पढ़ लेता हूँ, आपको आते होंगे लेकिन याद आने के लिए है। ठीक है, सवाल क्या है? तीन दंदाने वाले को क्या कहते हैं? मतलब जिसके तीन दांत होते हैं, ठीक है, तीन, ये देखें तीन सिरे होते हैं, ये देखें, इसको क्या कहते हैं? तशदीद कहते हैं। ठीक है, और सवाल फिर है तशदीद वाले हरूफ को क्या कहा जाता है? मुशद्दद। ठीक है, मुशद्दद। और तशदीद वाले हरूफ कितनी मरतबा पढ़ा जाता है? जवाब है 2 मरतबा। ठीक है, और एक मरतबा पहले हरूफ से मिलकर दूसरी मरतबा खुद। ठीक है, मतलब ये है कि ये देखें, ये बा है ना, पहले इस हमज़ा को इस बा के साथ मिलाएंगे, एक दफ़ा पढ़ा जाएगा, दूसरी दफ़ा ये बा खुद बखुद अकेले में पढ़ा जाएगा, 2 मरतबा पढ़ जाएगा। ठीक है, अब एक और सवाल है, मुशद्दद को किस तरह पढ़ते हैं? इसका जवाब है मजबूती के साथ ज़रा रुक कर। कैसे? अब बा, अब बा, ठीक है, इब बा, इब बा, ये मजबूती के साथ इब बा, थोड़ा रुक के। ठीक है, ये आखिरी 2 पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला ये कि मजबूती के साथ अदा होगा, ज़रा रुक के, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो सिंपल है, जब आपको बड़ा लफ्ज़ आ जाएगा ना तो उस वक्त आप कहेंगे वाकई ये ज़बरदस्त है, काम आएगा। दूसरा ये है कि 2 मरतबा पढ़ेंगे, पहले मिलाएंगे, ठीक है, जोड़ के हिसाब से। तो चलें शुरू करते हैं, मेरे साथ पढ़िएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा बा ज़बर अब यहाँ पे गुन्ना नहीं होगा, अब होगा। ठीक है, अब नहीं होगा। ठीक है, हमज़ा बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, अब बा, अब बा। ठीक है, रुकना है। हमज़ा बा ज़बर अब, बा ज़ेर भी, अब भी, अब भी। हमज़ा बा ज़बर अब, बा पेश बू, अब बू, अब बा, अब भी, अब बू। ठीक हो गया। अब देखें, हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब बा। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़ेर बी, इब बी। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा पेश बू, इब बू। क्या बन गया भाई? इब्बा, इब्बी, इब्बू, इब्बा, इब्बी, इब्बू। आगे देखें, हमज़ा बा पेश उब, बा ज़बर बा, उब बा। हमज़ा बा पेश उब, बा ज़ेर बी, उब बी। हमज़ा बा पेश उब, बा पेश बू, उब बू, उब्बा, उब बी, उब बू। ठीक है, झटके से पढ़ना है, जोर से पढ़ना है और मजबूती के साथ। दूसरा ये है कि इसको थोड़ा रुकना है। ठीक है, रुक के, थोड़ा रुक के। हमज़ा बा ज़बर अब, बा 2 ज़बर बं, अब बं। ठीक है, गुन्ना भी करना है यहाँ पे। हमज़ा बा ज़बर अब, बा 2 ज़ेर बिं, अब बिं। हमज़ा बा ज़बर अब, बा 2 पेश बूं, अब बूं। आगे देखें, हमज़ा बा ज़ेर इब, बा 2 ज़बर बं, इब बं। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा 2 ज़ेर बिं, इब बिं। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा 2 पेश बूं, इब बूं। क्या बन गया? इब्बं, इब्बिं, इब्बूं। अब आगे देखें, हमज़ा बा पेश उब, बा 2 ज़बर बं, उब बं। हमज़ा बा पेश उब, बा 2 ज़ेर बिं, उब बिं। हमज़ा बा पेश उब, बा 2 पेश बूं, उब
بوں، اباں، ابیں، ابوں. ٹھیک ہو گیا؟ بہت آسان ہے. اب آگے دیکھیں، تا کے ساتھ با کے ساتھ ہم نے ختم کر لیا. جتنے بھی کیسز تھے، جتنی بھی صورتیں بن سکتی تھی، اب تا کے ساتھ پڑھیں گے. حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا، ات تا. حمزہ تا زبر ات، تا زیر تی، ات تی. حمزہ تا زبر ات، تا پیش تو، ات تو. کیا بن گیا؟ اتا، اتی، اتو. اگلا حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا، ات تا. حمزہ تا زیر ات، تا زیر تی، ات تی. حمزہ تا زیر ات، تا پیش تو، ات تو. اتا، اتی، اتو. حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا، ات تا. حمزہ تا پیش ات، تا زیر تی، ات تی. اور حمزہ تا پیش ات، تا پیش تو، ات تو. بن گیا یہ اتا، اتی، اتو. آگے دیکھیں. حمزہ سا زبر اس، سا دو زبر سن، سوری ثانی تا ہے. حمزہ تا زبر ات، تا دو زبر تن، ات تن. حمزہ تا زبر ات، تا دو زیر تین، ات تین. حمزہ تا زبر ات، تا دو پیش تون، ات تون، اتن، اتن، اتن. آگے دیکھیں. حمزہ سا زیر اس، سوری ثانی تا ہے. حمزہ تا زیر ات، تا دو زبر تن، اتن. حمزہ تا زیر ات، تا دو زیر تین، اتن. حمزہ تا زیر ات، تا دو پیش تون، اتن. کیا بن گیا؟ اتن، اتن، اتن. یہ سمپل ہیں. ابھی آگے جو دوسرا لیسن آئے گا اس میں تھوڑا ڈیفیکلٹ ورڈز ہوں گے. ٹھیک ہے. حمزہ سا، حمزہ تا پیش ات، تا دو زبر تن، اتن. حمزہ تا پیش ات، تا دو زیر تین، اتن. اگلے صفحے پہ دیکھیں. اگلا صفحہ یہ آ گیا ہمارا نیکسٹ پیج. اور یہ دیکھیں. حمزہ تا پیش ات، تا دو پیش تن، اتن. کیا بن گیا بھائی؟ اتن. پچھلے دو اتن اور اتن. اب سا کے ساتھ دیکھیں. حمزہ سا زبر اس، سا زبر سا، اس سا. حمزہ سا زبر اس، سا زیر سی، اس سی. حمزہ سا زبر اس، سا پیش سو، اس سو. کیا ہو گیا؟ اس سا، اس سی، اس. آگے دیکھیں. حمزہ سا زیر اس، سا زبر سا، اس سا. حمزہ سا زیر اس، سا زیر سی، اس سی. حمزہ سا زیر اس، سا پیش سو، اس سو. اس سا، اس سی، اس سو. اب دیکھیں. حمزہ سا پیش اس، سا زبر سا، اس سا. حمزہ سا پیش اس، سا زیر سی، اس سی. حمزہ سا پیش اس، سا پیش سو، اس سو. اس سا، اس سی، اس سو. اب دیکھیں. حمزہ سا زبر اس، سا دو زبر سن، اسن. حمزہ سا زبر اس، سا دو زیر سین، اسن. حمزہ سا زبر اس، سا دو پیش سون، اسن. بن گیا اسن، اسن، اسن. آگے دیکھیں. حمزہ سا زیر اس، سا دو زبر سن، اسن.
حمزہ سا زیر اس، سا دو زیر سین، اس سین. حمزہ سا زیر اس، سا دو پیش سون، اس سون، اس سن، اس سین، اس سون. آگے دیکھیں. حمزہ سا پیش اس، سا دو زبر سن، اس سن. حمزہ سا پیش اس، سا دو زیر سین، اس سین. حمزہ سا پیش اس، سا دو پیش سون، اس سون، اس سن، اس سین، اس سون. ٹھیک ہے. اب دیکھیں جیم کے ساتھ پڑھیں گے. حمزہ جیم زبر اج، جیم زبر جا، اج جا. حمزہ جیم زبر اج، جیم زیر جی، اج جی. حمزہ جیم زبر اج، جیم پیش چو، اجو، اجا، اجی، اجو. حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا، اجا. حمزہ جیم زیر اج، جیم زیر جی، اجی. حمزہ جیم زیر اج، جیم پیش چو، اجو، اجا، اجی، اجو. آگے دیکھیں. حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر جا، اجا. حمزہ جیم پیش اج، جیم زیر جی، اجی. حمزہ جیم پیش اج، جیم پیش چو، اجو، اجا، اجی، اجو. نیکسٹ. حمزہ جیم زبر اج، جیم دو زبر جن، جیم دو زبر جن، اجن. حمزہ جیم زبر اج، جیم دو زیر جن، اجن. حمزہ جیم زبر اج، جیم دو پہ جن، اجن. بن گیا اجن، اجن، اجن. آگے دیکھیں. حمزہ جیم زبر اج، حمزہ جیم زیر اج، جیم دو زبر جن، اجن. حمزہ جیم زیر اج، جیم دو زیر جن، اجن. حمزہ جیم زیر اج، جیم دو پیش جن، اجن، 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 اجن. ٹھیک ہو گیا. ایسے ہی آپ نے یہ با کے ہوا، تا ہوا، سا ہوا، جیم ہوا. اگر آپ را کے ساتھ پڑھیں، زا، سین، شین، صاد، طا، ضا. ٹھیک ہے. اس طرح آپ پڑھیں گے، پریکٹس کریں گے، انشاءاللہ آپ کی امپروومنٹ اور بھی زیادہ بہتر ہوگی. ٹھیک ہے. تجوید اور بھی بہتر ہوگی. تو آپ یہ پریکٹس کیجئے گا. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ہم، جیسے یہ ہے نا برزہ، حصلہ، اب یہ تشدید، مشدد تشدید کی ہم پریکٹس کریں گے پراپر ورڈ کی انشاءاللہ. اوکے. تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.